बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज देसी बीबी यूके का इंटरव्यू है। तो उससे पहला सवाल आया है कि आपने ये यूट्यूब कब खोली। ये मैंने अगस्त में 14 अगस्त से पहले खोली थी। दूसरा सवाल है कि आपने ये चैनल क्यों बनाया है। वे मैंने दुनिया की भलाई के लिए बनाया है। जो कुछ मैं थोड़ा बहुत जानती हूँ, मैं चाहती हूँ कि मैं अपना नॉलेज या एक्सपीरियंस दूसरों तक शेयर कर सकूँ। जो चीज़ें मैं इंजॉय करती हूँ वह बाकी लोग भी इंजॉय करें। तो आप अपने आप को एक लफ्ज़ में डिस्क्राइब करें, सवाल है। तो मैं तो कहती हूँ ब्यूटीफुल। जितनी चीज़ें अच्छी हैं बस उसको एडमायर करते रहो, उसको अप्रिशिएट करते रहो, तो गम परेशानियां खुद ही कम हो जाएंगी। ज़्यादा रोने चलाने से गम कम नहीं होते, परेशान होने से परेशानियां कम नहीं होती, बढ़ती हैं। आप क्या करना चाहते हो इसके साथ। मैं कौम की भलाई करना चाहती हूँ और मैं अपनी ज़िंदगी में एक मकसद है, एक मिशन है कि हदायत, गाइडेंस, दुनिया में अमन व चैन, सुकून, प्यार, मोहब्बत, एहसास, हमदर्दी, पॉजिटिविटी और ये पोल्यूशन फ्री दुनिया देखना चाहती हूँ। उसके लिए काम कर रही हूँ। 1 मिनट का तक नहीं है भरोसा। सवाल है कि आप इस पैसों का क्या करेंगे जो आपको इससे हासिल होंगे। अभी तक तो मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ, ना अभी तक होने का इरादा है। 9 महीने हो गए हैं इसको काम करते हुए और अभी तक तो मेरे पास कोई नहीं है। तो जब होगा तो इंशाल्लाह ताला मैं जो बच्चे जो हैं वो तालीम हासिल नहीं कर सकते, जब बहुत ज़्यादा बच्चे बीमार हैं, भूख प्यास की वजह से हैं, या किसी का इलाज करवाने वाला है, जो नीडी लोग हैं, उन पर मेरा खर्च करने का इरादा है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया है और इस ज़िंदगी में आखिरत के लिए कुछ करना चाहती हूँ और ये भी एक ज़रिया है। सवाल है कि आप कहाँ कहाँ घूम फिर के आए हो। तो मुझे पहले तो इतना घूमने फिरने का शौक़ नहीं था। बचपन में माँ बाप ने घर से स्कूल कॉलेज और कॉलेज से घर, कहीं इधर उधर जाने की इजाज़त नहीं थी। शादी के बाद बहरहाल मैंने पूरा पाकिस्तान घूमा है और शादी यहाँ यूके में आके पूरा यूके घूमा है और 4-5 कंट्रीज़ में जा चुकी हूँ, जिसमें दोहा है, कुवैत है, अमान है, पाकिस्तान तो है ही, दुबई है, इस तरह के मुल्क हैं। अफ्रीका है, केनिया है और यूके में ऑलमोस्ट मैं सारा घूमा फिरा है, बहुत इंजॉय किया है और अपने बच्चों को भी साथ में इंजॉय कराया है। जब आप बचपन में थी तो किसके साथ ज़्यादा आप क्लोज़ थी। तो मैं अपने अब्बू से बहुत क्लोज़ थी। 10-15 साल की थी जब अब्बू फौत हो गए। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह बचपन बहुत शानदार था। अब आप किसका ज़्यादा ख्याल करते हैं। मैं अपनी फैमिली के बाद सबसे ज़्यादा ख्याल जब बूढ़े लोग होते हैं उनका करती हूँ, उनका अदब करती हूँ, उनको रिस्पेक्ट देती हूँ, क्योंकि मैं उनमें अपने वालिदैन देखती हूँ। और बच्चों के साथ ज़्यादा मैं प्यार और मोहब्बत से पेश आती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये बहुत मासूम होते हैं और इनको बहुत ज़्यादा प्यार, मोहब्बत और केयर की ज़रूरत होती है और इनको ये हमारा ब्रिलियंट फ्यूचर बन सकते हैं। इनके साथ अगर आप अच्छा काम करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये शाइन करेंगे, वो आपको रिफ्लेक्ट करेंगे और जितना आप गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। अगर आप टाइम दोगे बच्चों को तो इंशाअल्लाह ताला आप बेहतर एक्सपेक्ट कर सकते हो। टाइम का कोई पता नहीं है कब टाइम आ जाए। तो ये सवाल है कि आप कितना पढ़ी लिखी हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इतना कोई ख़ास पढ़ी लिखी नहीं हूँ। पाकिस्तान से मैट्रिक करने के बाद एफएससी की थी, फिर मैंने प्राइवेट बीए किया था, उसके बाद यहाँ पर आ गई थी। मुझे टीचर बनने का शौक़ था
اور ٹیچر بننے کے شوق میں مجھے 4-5 سال ادھر کالج میں انگلش امپروو کرنے کے لیے جانا پڑا، جس سے میں نے اپنے انگلش لیول 2 کیا، چائلڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن کا کیا، اب کیئرنگ کا بھی کیا۔ جتنے بھی 4-5 سال میں جتنے بھی فری کورسز ہوتے تھے میں سارے کرتے تھے۔ الحمدللہ میرے پاس تقریباً 100 کے لگ بھگ سرٹیفکیٹس ہیں الحمدللہ۔ لیکن الحمدللہ تو وہ میں نالج جو ہے، اپنا ایکسپیرینس ہے، وہ میں دوسروں تک ٹرانسفر کرنا چاہتی ہوں۔ تو لوگوں کو میں تھیوری ٹیسٹ کی بھی تیاری کرواتی ہوں، انگلش کا جن کو ایسول جو ہوتا ہے انگلش فار ادر لینگویج، ان میں بھی تھوڑی بہت ہیلپ کر دیتی ہوں، فارم وغیرہ فل کرنے کے لیے، اور اس طرح کے چھوٹے موٹے کام میں اپنی کمیونٹی میں کرتی رہتی ہوں اور میں انجوائے کرتی ہوں۔ آپ نے یہ یوٹیوب کیوں بنایا، یہ سوال ہے جی۔ یوٹیوب میں نے بنایا ہے کیونکہ پہلے تو میں بھی اس کو بورنگ سمجھتی تھی، اور جس کو بھی دیکھتی تھی وہ یوٹیوب پہ چڑھا ہوا ہے تو مجھے غصہ سا آتا تھا۔ لیکن میری کزن تھی، انہوں نے یہ بنایا اور میں نے اس کو 2-3 ویڈیو فارورڈ کی کہ آپ یہ اپنے یوٹیوب میں لگا دیں، تو اس نے کہا کہ یہ آپ اپنے میں لگا لینا۔ تو پھر میں نے سوچا کہ جو میں چیز انجوائے کرتی ہوں وہ دوسرے نہیں لگائیں گے، تو پھر مجھے خود ہی اپنا چینل بنا لینا چاہیے۔ تو پھر میں نے اپنے بچوں سے کہا کہ مجھے یوٹیوب کا چینل کھول کے دیں، کیونکہ مجھے اتنا کمپیوٹر کا پتہ بھی نہیں ہے، یوٹیوب کے سسٹم کا ابھی تک اتنا پتہ نہیں ہے، اس لیے میں ابھی بھی اسٹرگل کر رہی ہوں، ہر روز نئی چیز سیکھتی ہوں۔ اور اس کے علاوہ آپ میرے بلاگز میں دیکھتے ہوں گے کہ میں کنٹری سائڈ بہت پسند کرتی ہوں۔ آئی ایم پراؤڈ ٹو بی پینڈو ولیجر۔ تو میں جو کنٹری سائڈ کو بہت انجوائے کرتی ہوں، اور گرینری کو، نیچر کو، اور میں چاہتی ہوں کہ میرے جو آڈینس ہیں، جو میرے ویورز ہیں، وہ بھی انجوائے کریں۔ تو اس لیے میں جو کچھ دیکھا ہے، جو کچھ میں نے اوروں کو بھی دکھلا دے، یہ میرا موٹو ہے کہ جو کچھ میں انجوائے کرتی ہوں، جو میں سوچتی ہوں یہ کسی کا بھلا ہوگا اور میرا بھلا ہے، وہ میں دوسروں تک ٹرانسفر کروں گی، اور میں انجوائے کرتی ہوں الحمدللہ۔ اور میری جو آرٹ اینڈ کرافٹ کی سکلز ہیں نا، وہ بھی شائن کر رہی ہیں۔ کہ یہاں پر سوال ہے کہ آپ کی عمر کتنی ہے؟ تو میرے بھائی، یہ نا عمر کسی سے پوچھتے نہیں ہوتے، تو جتنی آپ کا بیہیویئر ہوتا ہے، جو شعور ہوتا ہے، وہ عمر بتاتا ہے۔ لیکن الحمدللہ نہ تو زیادہ ہی ہے نہ کم ہی ہے، درمیانی سی ہے۔ شکر الحمدللہ، ایمان ہو، صحت ہو تو وہ مین بات ہوتی ہے۔ جی، آپ کو کھانے پکانے آتے ہیں؟ جب میں دل سے کھانے پکاتی ہوں تو بڑے مزے کے بنتے ہیں، اور میں اتنا ایکسپیکٹ بھی نہیں کرتی کہ اتنے مزے کے کھانے بن جاتے ہیں۔ لیکن جب میں جلدی میں ہوتی ہوں تو کئی بار کھانا خراب بھی کر لیتی ہوں، لیکن میری فیملی مجھے اتنا ٹیل آف نہیں کرتی، اور الحمدللہ۔ تو آپ کتنے بچے ہیں؟ جی، میرے بچے الحمدللہ، ساری دنیا کے جو بچے ہیں وہ میرے ہی بچے ہیں، اور ساری دنیا جو ہے وہ میرا گھر ہے۔ سارے بہن بھائی میرے بہن بھائی ہیں، سبھی کے ماں باپ میرے ماں باپ ہیں، تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے الحمدللہ۔ جو کچھ دیا ہے اللہ تعالیٰ کا، اس کا شکر ادا کرتے ہیں، اور جو نہیں دیا اس کا بھی شکر ادا کرتے ہیں، اس میں بھی اللہ کی کوئی بہتری ہوگی۔ شکر الحمدللہ۔ سوال ہے، آپ کو کن کن چیزوں کا شوق ہے؟ جی، مجھے وہ کرنے کا بہت شوق ہے، گارڈننگ کرنے کا، سوئنگ کرنے کا، کوکنگ کرنے کا، باتیں کرنے کا، گھومنے پھرنے کا، اور ہسٹری کو پڑھنے کا۔ ڈاکومنٹریز میں زیادہ پسند کرتی ہوں ٹی وی پہ۔ آپ نے کون سا ایسا کام کیا ہے جس سے آپ بہت ہی انسپائر ہیں؟ جی، میں تو اس لائق نہیں ہوں، اسی لیے میں ہمبلنس پسند کرتی ہوں۔ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں ہے، یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھ سے کوئی نیکی کا کام لے لے، یہ زیادہ بہتر ہے۔ میں نے جو میں ہوتی ہے نا، تو یہ انسان کو غرور کے پاس لے جاتی ہے۔ بڑھائی اللہ تعالیٰ کی ہے، ساری صفت اللہ تعالیٰ کی ہے۔ لوٹن کرون کوٹ میں بھی کام کیا ہے، اور ٹیچر اسسٹنٹ بھی رہی ہوں، مڈ ڈے سپروائزر بھی رہی ہوں، کیئرر بھی ہوں، کوک بھی کر لیتی ہوں، جو بھی آپ کہہ لیں، جو بھی آل راؤنڈر ہوں۔ پروفیشنل نہیں ہوں، وہ زیادہ پرفیکٹ نہیں ہوں، لیکن کام میں تقریباً سارے ہی کر لیتی ہوں، اور سارے ہی کرنا پسند کرتی ہوں۔ انسان سیکھتا ہے،
پیدائش سے لے کے قبر تک